وسلم عليك يا حبيب الله. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے. لو جب تو بنائی ہے گر ان کی رسائی ہے. لو جب تو مچلا ہے کہ رحمت نے امید بندھائی ہے. مچلا ہے کہ رحمت نے امید بندھائی ہے. کیا بات تیری مجرم کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے. کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے. سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو. سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو. بے قصوں کے آقا سب تیری رسائی ہے. اے بے قصوں کے آقا بے قصوں کے آقا سب تیری دعائی. سب انہی کا ہے پر دل کی اگر پوچھو. یوں تو سب انہی کا ہے پر دل کی اگر پوچھو. خاص ان کی کمائی ہے.
کمائی ہے اور بازار عمل میں تو سودا نہ بنا اپنا بازار عمل میں تو سودا نہ بنا اپنا سرکار کرم تجھ میں سرکار کرم تجھ کرم تجھ میں عیبی کی سمائی ہے اے دل یہ سلگنا کیا جلنا ہے تو جل بھی اٹھ ظالم دم گھٹنے لگا ظالم کیا دونی رمائی ہے دم گھٹنے لگا ظالم کیا اب آپ ہی سنبھالے تو کام اپنے سنبھل جائے اب آپ ہی سنبھالے تو کام اپنے سنبھل جائے ہم نے تو کمائی سب ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی ہے ہم نے تو کمائی سب سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی